فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم لا تسلم علينا. اللهم صل على محمد وعلى محمد. دعا ہے پیشوا تہاڈا پورا قبول ہو جتنے قدم بسم اللہ امام حسین دے ادا عزت ہے نواب کربلا دی صفِ ماتم دے پاسے جتنے قدم اٹھائے گا ہادی ہر قدم تے سبیلا قبیلا بنا علی بن ولی اللہ پڑھن والے دیاں نسلاں آباد ہوں علی بن ولی اللہ پڑھن والے دے گھر آباد ہوں علی بن ولی اللہ پڑھن والے مولا ہر تکلیف تو محفوظ اور ہادی علی علی اللہ آپس وچ اتفاق فرمائے جس جس مومن نے دعا مندر مولا ہے یا نیڑے نہیں آپ سنگے مولا کل شفا ہے جتنے ہو میرے واسطے غم زیادہ ایک مضمون کا حکم ملے ہے سفر زیادہ ہے پھر واپسی بھی ہے دعا کرے سو پہنچ بھی ویسا وہاں بھی آسا خطبہ چھوڑ کے گل شروع پہ کرنا مکانیاں دے رہا سے آباد و شاد رہو اس کلام دا وسطہ ایک زرائے نامی مومنے والا اے حکم تے میں پڑھا لگا ہوں تو میں اپنی مرضی تے میں بس پڑھ گیا انہاں آکھیا نہیں یہ ضرور سنو پھر بانی آن دی تو پھر میں نہیں پہنچ گیا سفر کریں جارا جلدی نال مکانی آن دے تاکہ دل ہے وقت بھی ضائع نہ ہو جائے اور مجلس میں پوری ہو جائے اس طرح کے بلا غربت کا زمانہ ہے اپنی ماں کو لا بیٹھا ہے اما جی لا غربت ہے میرا دل ہے میں دوہاں جہانہ دے والی دے قبر تے جا کے سلام کرا دعا مانگا یہ خدا سانے دے دن پھیر چھوڑے ماں دیے پتر دل تے میرا بھی کردہ ہے لیکن میری ضعیفی ہے تیرے کو اتنا کچھ نہیں کوئی سواری لینا ہے اس واسطے بیٹا تو چلا جا اور ایک کم کری دعا جہانا دے والی دے پیران دے پاسے کھڑ کے تے میرا سلام آگ دے توڑا بھلا ہوئے گئے توڑے سنن تو سب کے جوانی امانے ہیں جس صبر کی تا ہمیں بڑی جلدی جناب نے بڑی دور لے جا سا بہت سونے انداز اچ میرا بھرا اس تو بھی زیادہ توفیق اثر دے لبان چا اثر بادشاہ دے تو بہ جاؤ کہ اٹھ دے ہو بان دے ہو اچھا پتر ہے کچھ پیسے میں بچا رکھیا یہ میرا پتر ہے شرک رمال اس میں بدے ہوئے اینا لے لے اچھا یہاں دے سواری جو گا ہاں کوئی نہ ماں دے قدم چم کے ٹوڑے ہاں یہ گل سمجھا گئی تے جڑے مضمون دا بھائی حکم دیتا ہے کتی سطری تے پوری ہو جا سی آدھا میں ٹوڑے ہاں ماں دے قدم چم کے یہ کم
पूरा करामना होवे फिर सवेरे मां जी दी एक पैर चुम के तुरया कर। अल्लाह तेरी जिंदगी करे मैं पैगाम पहुंचा छोड़े आ जाना। शरारती गुफ्तगु का मैं कायल ही नहीं, मैं जानना मेरे हाथ ही सच्चे, मेरे पेशवा सच्चे। तो बंदे का पुत्र वो होंगे जेड़ा अपने सच्चे किसी को पुनावे ना। बहुत मेहरबानी कर जिसने आख दिता याद जी ओदे कश्तोल च कोई लंगर घाट हो सी, ओदियां नेकियां कोई घाट हो सन, उस पूरियां करावन वास्ते याद जी आख दिता। जिसने नहीं आख्या ओदियां शायद पूरियां होने, उन्होंने अगे लोड़ ना हो किसी नेकी दी। कितनी सोहनी बात बन गई है, केडे सोहने चेहरे खिल गए नामे अली दे। याद है कि जंगल में सफर करे ना, कल्ला उस जंगल में सफर क्या करना, अगर परले जंगल के किनारे से मेरी निगाह पड़ी, अगर गर्द फटी है तो मैं डिठा है एक जवान है जेड़ा आ रहा है। अदा क्या कहने उस जवान दे, वो कदम चाहता है तो जमीन उसके कदम चुमदी है। थोड़ा भला होए भाई, अबा तो शादर हो। अदा जे वो होंटन तो मुस्कुरांदा है तो कायनात मुस्कुरांदी है। अदा ऐसा शहजादा पहले मैं मिठा ही ना, अदा जो भी गौर दे नाल मैं डिठा ते मौसम आई गर्मी दा ते धूप चढ़ी हुई आई। अदा अचानक निगाह पई है ते मैं हैरान हो गया उस शहजादे दे सर ते कुछ सफेद रंग दे परिंदे ने जेड़े अपने परां दा साया बनाई होंदे। दिल भोरे ते बोली न कदाई हाथ पैर मारे, न कदाई किसे नु आख्या मैं ढूंढे तो मैं आ कर देना। कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, हिम्मत ही नहीं है कुछ करन दा। जो कर दिता अकबर दे बाबे ने वो तुहाडे सामने सारा कुछ। जब बादशाह भी बैठे होंदे फिर सवाली नु मंगता बन के खलोना चाहिए, फिर खरा अगर कुछ परिंदे वो हवा देंदे शहजादे पर आंदी। अगर बड़ा हैरान है परिंदे साया परिंदे हवा पैर उठद जमीन पैर पिचुंदी ऊंट हलदे ते इंज लगता है जमाना मुस्कुरा रहे है। आए आए थोड़ा भला हो जाए भाई, हवा तो शायद जल्दी सफर कर। अदा मैं मदीने का रस्ता भूल गया, यंग मैन पार्टी जी बैठी है थोड़ी नजर एक सतर करना। अदा उस शहजादे के पास सफर किया, ऐसा शहजादा तो बैठा ही नहीं। अदा मैं करीब आया तो बड़ा ही हैरान होया, मैं शहजादे को सलाम किया, शहजादे मेरा नाम लेके मैंने जवाब दिता। तेरे पुत्रां दे शहरों ने जड़िया दबाना हिरदियां बैठिया ना, अकबर का बाबा तेरा टुराया कबूल फरमाए चा है। अदा नाम लेके जवाब दिते, अदा बड़ा हैरान होया तो मैं पूछ लिया शहजादा मेरे नाम तू कि वाकिफ। अदा शहजादे मुस्कुरा के फरमाया तेरिया नस्लां जानना, मैं तो यह भी जानना जेड़ा घर तो निकलिया है लाल सुरख दिनार च तेरी मां इन्ने दिनार मैं तेनू दिते।
जवान नहीं था अदा बना अदा दिल ने फैसला किया ये शहजादा फर्शी नहीं ये अर्शी है। मैं बिस्मिल्लाह कर रहा हैं अदा शहजादा की तू बयान दे अल्लाह के घर है शहजादा अल्लाह के घर ते ऐ परिंदे उतू तुहाडे नाल इस अंदाज फरमाया नहीं अंदाज ही हुई लेकिन ये बदलते आते पिछे होर हैं अगे होर हैं अगे होर हो से जिमें जिमें इलाके बदलते जा से अपने अपने इलाके का हर परिंदा आसी उन्होंने वाजब नहीं औजब है मेरी तजीम वास्ते मैं गुजरा ते वो आवेन हाय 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 शहजादा किसे काफले नाल सफर करें पर मैं शहजादे मुस्कुरा के काफले साढ़े मोहताज जड़ा बंदा अपन गलों च लगा वह नसीब अपना आखना तो मैं कुछ नहीं अपनी इबादत जाया करे से है काफले साढ़े मोहताज अच्छा काफिलियां दे मोहताज तनी जुबान वेखनी है अली वली उल्ला पढ़े तो हिले ना ईमान ही नहीं शहजादा मैं इस वास्ते आख्या देखो ना जंगलों के सफर कितने रात हो जाए जंगल का कोई दरिंदा तुहानू नुकसान दे दे आदे शहजादे मुस्कुरा के फरमाया हर इलाके का दरिंदा तो जानता है मैं कौन हाँ हर नगरी कौन हाँ अदा शहजादा काश मैं अमीर होंगा गरीब हाँ गुरबत का जमाना कितने मैं अमीर होंगा मैं तेन तेरी शान के मुताबिक सवारी लैके देना जिस सवारी से बैठ के तू खुदा दे घर बहना वापस बंदा तेरी शान के मुताबिक आदे शहजादे मुस्कुरा के फरमाया तेरी वजह तू जान के पैदल पिया कर मुलाकात तेरे नाल जरूरी है क्या के सवारी लेके देता अगर मेरा हुण इत्थे ही प्रोग्राम इत्थे ही इस वेले ही बन जाए ना सवारी दा ए तेरी अख दे पलक दे इशारे झटकन तो पहले इसे मुकाम ते फर्शी सवारियां भी मंगा सकना मैं अरशी सवारियां भी मंगा सकना वाह वाह भला हो तो जी बाबा बिस्मिल्लाह कर ऐसा मिल गया जमाने शाहजादा कोई ज्यादे राह तुहाडे कोल नजर नहीं आता एडा लंबा सफर है कोई पानी कोई खाना प्यास लग जाए फिर इतने के करे भूख लग जाए इतने के करे अदे शाहजादे मुस्कुरा के फरमाया मैं छोड़ तू दस प्यास लगी है कौसर मंगावा जेदा अंदर ठीक है जेदा अंदर ठीक है जिन्हों याद है मैं इतनी गर्मी दे विच आया भी बैठा तो लैके जाना कुछ उन्हां नाल मेरी गल है प्यास लगी है भूख लगी है इत्थों दा नहीं उत्थों दा खाना मगावा अदा शहजादा वीराना बिया पान जंगल नजर नहीं भी आती मगवेसे किवें ते आसे किवें आदे शहजाद मुस्कुरा के फरमाया अपने पिछे देख पीए तो एक बड़ा सोहना शहजादा तेज कदम शहजादे के पास आता पे है आदा करीब आके इन झुकिया जिमें रही है सरदार न झुकती हाथ जोड़ के आख्या बादशाह कायनात दी किसे शायद दिल होवे ते जरा थोड़ा मंगया है जड़ा बंदा ईदा दे दिन बाला नाल ही नहीं बोलेंदा मतर पया ना मंगदा हो बोले ना सहन थराए ते दिती कोई नहीं है बादशाह करीब आके सलाम किता बादशाह कायनात दी कई शायद दिल ते हुक्म करो गुलाम हाजिर है बाना नौकर हाजिर है
دیکھ کے فرمایا نہیں تو چلا جا پھر ضرورت ہوئی تو تک سڑا لے سا آدھا جوان پچھلے پیر ٹریا اس جوان دے پاسے کنڈی نس کی تھی پچھلے پیر جی میں ریت وینی آدھا جڑا غائب ہویا قابو کری اپنے آپ نو آدھا میں قدمہ تے ہاتھ لائے نا بادشاہ جہاں دے گھروں آیا تینو اسے دا واسطہ ہی یہ جنگلا چ جڑا تیرے کھامن پیمن دے انتظام پچھ دا ودا ہا اے کون آئی آدھا جوان مسکرا کے فرمایا نہیں سنجانے آ اے ہو تے خضر نبی معیار کھلاری رکھ مرحب نو لمیا پا کے ساڈی فرمائے سنیا کر ایسی گلا علم چافا ہوں گا وہ پتا لگے کل دسنا پہنتا کسی نے ساڈے ہادی نہیں ایسے نے ساڈے ہادی کھان پیمن کا انتظام اور میں یقین نہیں دوبارہ بلاوا پھر سدائیں نہیں بات ایک گل خضر جیسے نبی جنہیں کھان پیمن کا انتظام کر دیں جنگل حضور اپنا تعارف کروا تساں کون ہو فرمایا میں حسین دی پاک دا وارث علی زین العابدین بھلا ہوئے تو اڈا بھلا ہوئے تو اڈا جنہ دی دید میرے پاس ہے جی زندگی ہو حصہ مل گیا بچیاں دی زندگی علی یہ تیرے مولا دا محب ہوئے اچھا مدینے نام لیا اوہ زرائر بھوک لگی ہے جی بات میرے ہاتھ دعا اج دا کھانا رل کھاوی بولی بے شک نہ کیسا انسان آئے جس نال بیٹھ کے امام کھاوے انشاءاللہ سارے ایسے بن جائیے امام آوے تو تیرے انتظار چ کھلوتا ہو ہر بندے اگلی دی ذاکری نو نہیں سمجھ ہاں اے امام دے ہاتھ دوائیں لگ گئے امام دے دید پہی انہیں انگلان کے چھالے جو رہے یہ بات چاہ انگلان کے چھالے بعد یہاں ساڑے وطن جی تاجر ہے بہت بڑا تاجر ہے اچھا اندھے نال مزدوری کرے نا اے ستر نہ بھولی مولا تو اڑے منن والا رزق حلال کھاونا ہوندا تو انو من کے بندہ حرام کھاوے پھر تو انو منیا تو نہیں نا پیغام پہنچ گیا ہر بندے تک پیغام پہنچ گیا جتھے جتھے بیٹھا ہے میرا مقصد جڑا حل ہو گیا ہے توانو بھی مننی جائے حرام بھی کھا دی جائے توانو بھی مننی جائے دیاں بہن دے ہاتھ بھی کھا دی جائے مولا پھر توانو منن تو نہ ہو گیا مولا مزدوری کریں دیا انگلا تو چھا لے امام فرمایا اچھا زرے یار جی خدا تئی تاجر بنا دے وہ بڑا بنا آج بس میرا بادشاہ تھی آخیا میں بن گیا لیکن بادشاہ تجارت واسطے کچھ پیسے کی لوڑ ہوتی مال دی مولو میں تو غریب ہاں امام جیب ہاتھ مار کے چند اشرفیاں کڈیاں جڑا بندہ نہ بولیا دکھ لے کے ٹرساں تیری نگری سے چند اشرمیاں کٹ کے امام فرمایا ہاتھ ودا اس ودایا ہاتھ رکھیاں تھوڑیاں نہ سمجھی وطن ٹر جا تے انہاں نال تجارت کر اے مال تھوڑا نہیں اس تے سجا تے ہاتھ لگے ہو ہائے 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 اس مال نو گھٹ نہ سمجھی بچیاں دی زندگی ہونی مال تے میرے ہاتھ لگ گئے اچھا وطن آیا تجارت امام دے دیتے پیسے نال مقصد دے آما سفر ڈھیرے دعا کرے سو دیاں دے پردے ہونے امام دے دیتے ہوئے مال نال تجارت بڑا تاجر دھما دور تک کیویں نہ بنے جن دے پیچھے امام دی دعا ہوئے پھر اس نے شادی کی تھی
फिर इमाम दे कोल आंदा, इमाम दा हिस्सा कटदा, अपना हिस्सा लेके टुर जांदा। सच सच हिजरी किबला एक आया ते इमाम कोल सात दिन रहा। मैं गल सारी छोड़ दी, फिर किसे वेले मकसद ते आ गया। इजाजत मंगी हुई, इमाम फरमाया त्रै दिन होर रह पाओ। किस्मत दे सांगे होंदे ने, रल के मुड़ ना बैठ संगीए। मैं तेरे मिजाज बड़े सोने जानना, मैंने भी ढेर उम्र हो गई तुहाडे च नौकरी दे लिया। त्रै दिन मुड़ टिकया, इजाजत मंगी, इमाम नाल टुर। रोज़े रसूल तई पहले बादशाह आंदे हैं, इतने आके कदमा ने झुकया। बादशाह फरमाया नहीं, शहर दे बाहर दूर तक तेरे नाल बन्न ते मेरा अपना दिल है। ऐ मतलब गर्मी दा मौसम कुछ भी है, मैं आप जो तेन आदा टुर शहर दे बाहर काफ़ी दूर तक इस हाथ जोड़ा। बादशाह गर्मी तो तुसा हूँ घर वाल बनो, मैं गुलाम ना, इतना सफर बादशाह कर रहा है। इमाम फरमाया अच्छा चढ़ घोड़े। घोड़े तो चढ़िया है, घर सलाम आखी, अच्छा जाओ सफर करो। चंद कदम घोड़ा चाया, अपने आप नूं आदे जिंदगी तो पता नहीं कित्थे मुक जाए। वेख तो लै एक बारी फिर ज़ियारत कर लै, कांडी वेख लई काफी है, या पिछे डिठा है इमाम दी पग लत्थी। भला होवे भाई एडी गर्मी च, इतनी गर्मी च वाह वाह बैठा। आए पुत्र एक बारी उठ जाओ, जे उठना नहीं तो नहीं तो बार बार ना उठा। मैं तुम दस उठना किसे उठ जा कमर झुकी हुई धरक दिता, जल्दी सवारी तू दौड़िया। मैं कुर्बान हुआ हजूर रोमेन, मैं घर बनया नहीं रहता। इमाम फरमाया नहीं, घरों वाले घरों वंजना तो हो, मतलब हजूर पे रोंदे। फरमाया मैं रोंदा ही समाज दे, हर साल तो आना है ते हर साल आना है ते मैंने पूछना है। मतलब कोई शह मंगो, इस बार चुप करके टुर गए, मंगी ना। मौला डर गया, मतलब इमाम नाराज हो वंजन। जो साढ़े आखन ते नवाबी मिली ते हुण सानू नवाबियां पे दसदा है। मैं मेरी क्या औकात है बादशाह, मैं तो डरिया ना गुलांदा पिया। मैं तो तेरी जुगली दे तले जड़ी खा के हूं तने भी औला अखे तोड़ियां वसदियां पिया। मौला मारो मैनू, झिड़का दियो, रोवो नहीं। इमाम फरमाए अच्छा चल तू नहीं आख्या, मैं मंगा। अदा मौला बिस्मिल्लाह मांगते सही, एक बारी सोनी जबान चो हुक्म ते कर। इमाम फरमाया अगले साल 40 चादरा बनवाई। भला होने वाला, भला होने वा जिन्हों मंगण का वादा आ गया। भला होने, भला होने वो पुत्रां दे शार मौला अगले साल तू चादर घर बनू। मैं आया दसा मिनटां च, मैं हुणे इमाम फरमाया तू कितने। मौला मदीने दे बाजार जितनिया चादरां सारियां खरीद के हुण लेके गए। फरमाया लोड़ अगले साल होसी। अगले साल हाँ अच्छा मौला फिर साल है। फिर मौला गुलाम तोहफा लेके आसी ताजराना, मैं पता है असा जा जा फिर मौला यमनी ताजर जड़ियाँ यमन च बननियाँ चादर। मौला उन्हें चादर की क्या बात है, जहान मदीना वेख सी कोई गुलाम चादर ले। इमाम फरमाया मदीने ना अदर मल्ला उन्हें क्यों फरमाया मैं ना हो सा और ना बड़े सरदार हो से। फरमाया बाबे और एक बार ते मौला सैनी हो से, मैं चादर देसा बूहे ते बाहर ही बीवी नाल ले आसा, बहना लेके आसा ना, उन्होंने चादर देसा। उन्होंने कहा सैना दा कोल चादर ले जाओ, तो वो मखदूमा कोल चादर ले जाओ, मैं तेरे बूहे ते बाहर ही। फरमाया तेरी सैनी में घर कोई नहीं आवना।
ادو صدقوں میں ایک آکھیا نے چاندی چادر تو کچھ واکھیا نے مدینے نہ آمی تو دست صحیح میں چادر کتے لے آوا فرمایا میں اسکلان آ پاسا موقع جا سی آج دی مجلس اگر ستر سمجھی قدم چم گیا دا اسکلان میرے گھر فرمایا نہیں مولا کتے آسو فرمایا چار ربیع الاول تے صبح دا ویلا تے پانچ دا دی بس چڑھ دا پیا ہو سی قریب تے میں اسکلان دے دربار دے وچ قدمہ تے ہاتھ لا کے آدھا نوکر بڑا پرانا آج ایک گل کرنی ہے بھامے چار نو آ تے بھامے پانچ نو آ اسکلان دے دربار آنا ہے تے وہ تے کنیزن لے کے بنا آوے مالو اس دربار تے لوگ شرابا پیتے ہیں مالو اس دربار تے لوگ سترانج کھڑے ہیں مالو اس دربار تے لائک نہیں تیریا کنیزن دے لائک جی بابا جی بابا پترہ دے چارا نہیں او بچہ دیا او دیا دے پر دیا اللہ انہیں بھائی جی بابا جی جی بابا جی ایڈی سونی خرائط لے چھوڑی اتنی گرمی دے ویچ اتنی سونی خرائط تو سم بس لو تو اڈی نگری بس ہے ٹھنڈیاں ہوا ماں میں تو اڈے پاسیوں دیاں دے پردے انہیں امام فرمیندن جد آسان راز کھل سی سلام کر ٹر گیا بیوی نوادہ امام سلام دین دے آنی قدی جے نال لے دے آیا زیارت کرنا ادھر نہ گھبرا بادشاہ اتھے آندے پر جی میں مرضی ملنی میں منت کرے سا آدھے ہم میں فلان جاؤ سا لگ میں منت جڑے بل میں پیر پڑھ لے تو بادشاہ گھر آسن یہ کڑھیں ہو سکتے اتھے آمن کی ساڑھے گھر نہ آمن پر ادھے لکھ لکھ واری آمن جی لے جائے نال سینی دی زیارت بھی کرنا ادھا تیریاں سینی بھی آن دیاں پہ تڑپیے آدھی شریعت آدھی عورت مرد کے اچھا نہ بولے میں جہنمی بن جانا بولے بڑا نواب بڑھ گیا آدھی کہہ دیاں گلے آدھے تو کہہ دیاں گلے سینی آن دیاں پہ تینوں کو پتے پیتا گئیاں تے نو دن رہیاں جیڑے نو دنی ویدی رہیاں جیڑے اٹھ دیئے نماز کر چار چار دنیاں سارا دن اکتے اسکلان اکتے علی بھی آدھی ہیں سفر کی میں کرے زینا آمینی اسینی تو بیڑے چاہتا ٹوٹی ہے بڑا بہادر بندہ ہے جی نواب بن کے میرا چیرہ تکیا تھا اجانتا ہی ہائے نہیں کی تھی آدھر امام دی امامت دی قسم میں امام خود فرمایا لوئی کوئین سکن لو میں خود فرمایا ابھی اچھا اور میں سمجھ آگئی ٹھیک ٹھیک بادشاہ ٹھیک آگیا بیوی کیے سمجھ آئیے کچھ میں نے بھی ایک رات انہوں میں سین دے پول بیٹھیاں تے مستورہ ساریاں کٹھیاں ہو گئیاں تے شام دے ویلہ گلہ شروع ہو گئیاں تے گلہ چو گل علی اکبر دے شادی دی ہوئی میں چنگ طرح یاد ہے اس ویلہ مقدومہ فرمایا میں پوتر حلب دے بادشاہ در پرنا بنا آئے گنڈ پہ گئی ہو سی اکبر بڑا پیارا پوتر ہے اوکھیں بھی آئی تے پوتر دے جانجنال دی علی دی ضرور آسی وقت گزر گیا ختم چار دن گزر گیا پانچ دی صبح مسلے تے بیٹھا ہے اندائی غلام آن بیٹھا کور جو رہے جی ایک گل پوچھنے ہاں ہاں پیسے نہیں لوگ نہیں دس کیوں پریشان ہے جو رہے نیتا دے آنے میرے پیر قرآن بڑا سنا جو رہے رہے تو موقع مل گیا نا تو دعا کر کوئی وقت مل جائے پھر تینو پیر دا قرآن سنوے سا تو پھر تینو پتہ لگ سی جو میرے پیر کے دیا پڑھ دے مدد رائر ناراض نہ ہوئی تیرے پیر بڑا سونا پڑھ دے اس چنگا پڑھ دے ہنک دیکھے آدھا زبان بند کر چنگا پڑھ دے اس میرے پیر جان پڑھ دے کوئی نہیں
ਚੰਗੇ ਤਾਂ ਕਿਸ ਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੁਰਾਨ ਕਿਸ ਪੜ੍ਹਨੇ ਅਤੇ ਮੁੜ ਉੱਠੀ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਸੁਣਨਾ ਏ ਤੇ ਕਾਰੀ ਮੈਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਕੁਰਾਨ ਪੜਦਾ ਵੇਖਾਇਆ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪੀਰਾਂ ਜਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਮੈਂ ਆਦਾ ਉਸ ਕਾਰੀ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਤੇਰੇ ਪੀਰ ਪੜਦੇ ਉਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨਰਮ ਜਾ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪੜਦੇ ਉਸੇ ਨਾ ਠੰਡਾ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ ਪੜਦੇ ਉਸੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਕਾਰੀ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਏ ਕੁਰਾਨ ਪੜਦਾ ਈ ਨੇਜ਼ੇ ਦੀ ਨੌਕ ਤੇ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚ ਭੈਣਾ ਦੀ ਖਲੀਏ ਪਰ ਵੇ ਕੁਰਾਨ ਭੀੜ ਵਧ ਗਈ ਆਈ ਮੇਰਾ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਆ ਮੇਰੇ ਫੁੱਲੇ ਵਾਲ ਸੋਹਣੇ ਰੰਗ ਚ ਕਾਰੀ ਬਲੰਦ ਸਵਾਰੀ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਪੜਦਾ ਕਾਰੀ ਦਾ ਪਤਾ ਏ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਆਂਦਾ ਹੁਣ ਦਰਬਾਰ ਚ ਦਾਖਿਲ ਹੋਇਆ ਈ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਪੜਦਾ ਆਖੇ ਦਰਬਾਰ ਤੇ ਫਿਰ ਝੋਲੀ ਫਿਲਾ ਫਕੀਰ ਸਤਰ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਏ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਜੀਦ ਪਈਏ ਲੋਕ ਨੱਚਦੇ ਪੈਣ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੰਗੇ ਸਰ ਦਰਬਾਰ ਖੜੀਆਂ ਬੰਦਾ ਬੜਾ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਜਿਸ ਪੁਰਸਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਬੜਾ ਬਹਾਦਰ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਮਜਲਸ ਤੇ ਮਜਲਸਾਂ ਮੁਕਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਇਹ ਤੇ ਖਰਾਏ ਤੇ ਅਕਬਰ ਤੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਜਿਤਨੀ ਕੋਈ ਚੁੱਕ ਸਕਦਾ ਹੈ ਸਾਈ ਉਤਨੀ ਨਹੀਂ ਛੋੜਿਆ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਜਵਾਨੀਆਂ ਮਾਣੇ ਇੱਕ ਸੁੰਦਰ ਔਖੀ ਹੈ ਉਹ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਜੀ ਅਦਨ ਮੁਕੰਮਲ ਰਵਾਇਤ ਸੁਣਾ ਫਿਰ ਲੋਕ ਅਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਖਤ ਮਸਾਏ ਪੜਦੇ ਕਿਤੇ ਮਰਾਂ ਕਿਤੇ ਜਾਵਾਂ ਸੜ ਕੇ ਮਰਾਂ ਅਗਰ ਗਲਤ ਆਖਾਂ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਕਮੀਨੇ ਦੀ ਦੀਦ ਪਈਏ ਲੈ ਆਪਣੇ ਮਜਮੇ ਨੂੰ ਆਖ ਫਿਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਹੱਥ ਰੁਕ ਕੇ ਮਰਾਂ ਅਗਰ ਤੇਰੇ ਰੋਆ ਮਰ ਵਾਸਤੇ ਗਲਤ ਆਖਾਂ ਇਸ ਕਮੀਨੇ ਦੀ ਦੀਦ ਪਈਏ ਅਗਰ ਜ਼ੁਰੈਰ ਵੱਡਾ ਨਵਾਬ ਏ ਉੱਥੇ ਨਾ ਖਲੋ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਿ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੈਦੀਆਂ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਾ ਵੀ ਖਾਵਾਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦਾ ਜ਼ੁਰੈਰ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਆਇਆ ਹੈ ਅਲੀ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਨੰਗੇ ਸਰ ਦਰਬਾਰ ਆਈਆਂ ਗਲਤ ਲੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣੀ ਮਜਲਸਾਂ ਕਈ ਕੁਛ ਕਰਦੇ
علوی دی نیت بھی امام زمانہ جاندے ہیں. اللہ جاندا ہے اے زرائر کرسی تے آ بیٹھا اور معافی دے منا توک دے وچ محمد باقر گردن پھیر دا اوکھی گردن پھیر گیا دا بابا او چاچا زرائر سامنے بیٹھے بابا بابا جی سردار مالا منہ دا ماتم قبول کرے اکبر دا بابا تیرے میں بابا او چاچا زرائر بابا آنکھیں تے میں اینوں دساں بابا اساں اجڑ فرمایا نہیں پوت اس مینوں وسدا بیٹھا ہے مینوں ای حالت چ ویکھ سی مر جاسی دھیاں دے پردیوں نے بندے سارے ہی مکان دے لئی ہائے کر دئی لیکن ہو سکے تے ایک منزل بلند کری اجا پیو تے پتراں دی گل نہ مکی یا مؤذن اذان شروع کیتی اللہ اکبر ہر شے چپ کر گئی ہے مؤذن اذان دیندا آیا ہے جڑے ویلے مؤذن آکھیا شہاد انا محمد رسول اللہ اللہ جان دے اس ویلے سجاد سر جا کے ادب ویکھ لے دین تیرا بچ گیا اور میری ماں ننگے سر دربار کھلی آئی اور ویکھ لے شریعت دی اذان ملے تے پردے دار سر تے مکا کرے اور مجبوری ہوئے تے نفلو حسین دا واسطہ جو ہے ایڈی گرمی تے نفلو اتنی نوکری کافی ہے جوانی ہمارے گرمی ہے بہ جاؤ بزرگ ایک باری بہ جاؤ پھر ایک باری بہ جاؤ حسین واسطہ میں ایک باری بہ جاؤ ادھر ہاتھ بن کے بہا دمیا تھے میں تو قسم ہے مولا میری نیت جان دین میں عبادت ہو گئی ہے میں چھوڑ گیا ہوں میں ڈرامے بازی کا قائل ہی نہیں تسی ایڈی سونی عبادت کیتی ہے میں مطمئن ہو گیا تو میں چھوڑ دیتی اے جوان دی حالت ویکھ کے ہن بزرگ جن تے جوان آ دے پین لے پھر ایک گل سن لے اللہ جاندا ہے ادھروں امام بولیا ادھروں زرائر نے سر چایا کہ میں کرسی تو تڑپ کے اٹھیا اج تیری بھی قسمت تے میری بھی قسمت میں تے کسے رنگ نو ویکھدا چھوڑ گیا اگر گلیاں چ ماتم کر رہی پھر اج میرے پاس دیکھی اللہ جان دے مینو پتہ ہی نہیں میں اکبر دے بابے دی قبر دا کتنی دفعہ دا زوارا او دنیا دے پردے اون تڑپ کے اٹھیا ہے ہاتھ میں ہاتھ جات پائے کتے اس قیدی دا ادا بیٹھ تو نواب ہے او میرا قیدی زندگی ہوئے جوانیاں ماڑے میں بسم اللہ کروں گا جی کسی گھر میں جی پڑھتا جھولی پھلا مت کہ زندگی دی آخری ہوئے اللہ جان دے ادا تو او نواب ہے او میرا قیدی ہے میں سجنا دا پکیا زبان بند کر لے میں اون سداوا جن دی آواز میرے چوتھے امام نال ملدی ہے ماتم کر نہیں تو سر چانے نیڑے لگائے قیدی کتھوں دا وسدا ہے جڈا اے ساتھے آ قیدی سجاد ترے واری آسمان دے پاس دے کے آکھیا ہائے غریبی اج سادے فنیر اج سادے بلا واہ واہ جی آکھنا جی حد ہو گئی بس تائی ختم پیا کرینا مارن میرا مقصد نہیں کہ جی کتھوں دوستا ہے غریب ادا مدینہ محمد دا ادا اللہ مان محلہ کے رئی سید ادا بنی حاشم دا محلہ ادا نام دسا سید ادا زرائر شریف اجرن تے نام نہیں پچھے دے چھتی کر چالی چادران لیا موت
ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਦਾ ਚਾਦਰਾ ਮੈਨੂੰ ਸਜਾ ਦਾ ਥੀਆ ਲੜੀ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਸਜਾ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਚੌਥਾ ਇਮਾਮਾ ਮਾਤਮ ਕਰ ਮੈਂ ਤੁਮੈ ਤੇ ਦੇਖੀ ਅੱਖ ਦੇਰ ਗਿਆ ਦਾ ਮੌਲਾ ਜੇ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਰਦੇਦਾਰ ਕੌਣ ਨੀ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਜ਼ਰਾ